Ave Maria, Catholic TV, a journey of peace and hope. बाप और बेटे और रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। अजीज़ मोमिनीन, एक बार फिर से आपकी खिदमत में बुलाहट और ख़िदमत के प्रोग्राम के साथ हम हाजिर हैं। एक अरसे के बाद हमारी दोबारा मुलाकात होने लगी है, लेकिन खुदा की मर्ज़ी है कि हम एक बार फिर से आप लोगों के सामने आ सकें। सबसे पहले तो खुदा की ज़ात का शुक्रिया अदा करते हैं, फिर हमारे डायसिस के छुपाने आला आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद का नहायत मशकूर हूँ, जो हमें वक्तन फ़वक्तन ये मौक़े फ़राहम करते हैं कि हम अपने ईमान के फ़रोग़ के लिए बुलाहटों को सुन सकें और बुलाहटों के ज़रिए से अपनी बुलाहट को पहचान सकें। तो हम खुदा की ज़ात का और बिशप साहब का शुक्रिया अदा करते हुए अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। आज हम जिस शख्सियत से आपको मिलवाने जा रहे हैं उनका ताल्लुक़ फैसलाबाद ओकाड़ा से है और ताहाल वो इस्लामाबाद में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। अजीज़ मोमिनीन, हमारे मेहमान हमारे दरमियान मौजूद हैं। मेरी मुराद बाबू सलीम सिल्वेस्टर साहब से है। बाबू जी, आपको आवे मारिया कैथलिक टीवी में खुश आमदीद कहते हैं और हम आपको आज अपने प्रोग्राम में बुलाकर नहायत ही खुश हैं और शादमान हैं, क्योंकि खुदावंद की मर्ज़ी को पूरा करने के लिए आज आप अपनी बुलाहट जो है वो हमारे मोमिनीन के साथ बांटने वाले हैं। तो मैं आपको सबसे पहले तो खुश आमदीद कहता हूँ और आपके साथ जानना चाहूँगा कि आप हमारे इस कैथलिक टीवी में, आवे मारिया कैथलिक टीवी में आके कैसा महसूस करते हैं? सबसे पहले तो शुक्रगुजार हूँ खुदा का, इसके बाद अपने छुपाने आला डॉक्टर बिशप जोसेफ अरशद साहब का, कि जिन्होंने हमारी कलीसिया के लिए हमारे लिए इस चैनल का आगाज़ किया और चैनल के ज़रिए ईमान की गूंज, ईमान की आवाज़ और बुलाहट को लोगों तक पहुंचाने का ज़रिया और हमारे लिए शुरू किया, ताकि हम इसके ज़रिए हम अपनी आवाज़ दूसरों तक पहुंचाएं। इसके साथ शुक्रगुजार हूँ फादर जी आपका, आवे मारिया टीवी का, जिन्होंने आज मुझे इस बुलाहट को अब लोगों के साथ शेयर करने के लिए बुलाया, ताकि मैं अपनी बुलाहट लोगों के साथ बांट सकूं, ताकि जो खुदा ने मुझे जिस बुलाहट के लिए बुलाया है मैं आप लोगों के साथ, आपके साथ और लोगों के साथ बात कर सकूं। थैंक यू वेरी मच बिशप जी आपका और आवे मारिया टीवी। फादर जी आपका बहुत शुक्रिया कि आपने एक बार फिर मेरी ज़िंदगी में मुझे इस लायक बनाया कि मैं आकर अपनी बुलाहट को दोबारा रियलाइज़ करके लोगों के सामने बात कर सकूं। बाबू जी, हम भी बहुत खुश हैं आपको अपने इस चैनल पे बुला के। दर हकीकत हमारे लोग ईमान रखते हैं और इस ईमान की बुलाहट की जो कहानी है इसको सुन के लोग तक़वियत पाते हैं। तो आज आपसे भी कुछ इसी तरह के चंद सवालात किए जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि आप हमारे नाजरीन के साथ में अपनी जो बुलाहट की कहानी है, ये बुलाहट शुरू कहाँ से हुई, इसके बारे में बताइए और साथ में ये भी बताइए कि आपका ताल्लुक़ कहाँ से है, आबाई गांव कौन सा है, ताकि हमारे लोग जान सकें कि हमारे मुनाद कहाँ से सफ़र करते करते हम तक पहुँचे हैं। जी फादर जी, मेरा नाम सलीम सिल्वेस्टर है और मैं ओकाड़ा शहर से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा पैरिश 10 चक एंटोनियाबाद है और मेरा आबाई गांव 8 फोरल है। मैं एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा बाप खेती बाड़ी करता और वो उस वक्त के मुताबिक तलीम बालगा का टीचर था, और जब मैंने आँख खोली, जब मैंने होश संभाली, तो मैंने उनको अपनी ज़िंदगी में फ़ादर साहबान के साथ बशारती कामों में मददगार देखा। मुख्तलिफ़ तरह से इबादत का इनकाद करते हुए क्रिसमस के मौका पर ड्रामा अपनी बरादरी के साथ, ख़ानदानों के साथ मिलकर करते देखा, और फिर इसके साथ दुबाइया ज़िंदगी में जो उन्होंने लोगों की मदद करके मैंने उसको देखा। और उसके बाद इस मोटिवेशन में जो बुलाहट का मुझे जो थोड़ी सी रोशनी या मुझे आगाज़ हुआ, वो डोमिनिकन सिस्टर्स ने मुझे इस बुलाहट के लिए मोटिवेट किया। दरअसल वो तो शायद कुछ और चाहती थी, लेकिन खुदा की मर्ज़ी ये थी कि मैं एक मुनाद बनकर कलीसिया में खिदमत करूं। इसलिए मैंने प्राइमरी तालीम अपने गांव में 8 फोरल में हासिल की, फिर हाई स्कूल हेडक्वार्टर मिलिट्री फार्म में मैट्रिक तक वहाँ किया, और 2 साल अरसा मैट्रिक करने के बाद, इसके बाद फिर मैंने अपने माँ बाप के लिए
عام کام کیا روزگار، جس میں مستریوں کے پیچھے مزدوری کی، کھیتی باڑی کی، زبردست. اور میں نے قاسم ایئرپورٹ پہ پلےداری کی. پھر دادو میں میں نے واٹر اینڈ سپلائی اس میں بجلی اور پانی میں ایز اے ملازم کام کیا. اور پھر 94 میں مجھے انٹرویو کے لیے کیٹیکسٹ ٹریننگ سینٹر میں بلایا گیا، جہاں سے میں نے باقاعدہ طور پر کام شروع کیا، تعلیم سیکھی. اور پھر 23 دسمبر کو میرا گریجویشن مکمل ہوئی اور مجھے ڈپلومہ ملا. اور 24 دسمبر کو 94 کو ہی 93 کو مجھے انہوں نے 97 کو مجھے 213 مدینہ ٹاؤن میں فادر جی نے اپوائنٹ کیا. اور پھر 6 جنوری کو باقاعدہ طور پر میں نے فیصل آباد ڈائسس میں 213 مدینہ ٹاؤن میں فادر کلیمنٹ کے ساتھ اپنی خدمت کا آغاز کیا. اور وہاں خدمت کرنے کے بعد مجھے جب فادر جی ادھر آ گئے تو فادر جان نیون کے ذریعے مجھے اسلام آباد میں بلایا گیا. انٹرویو ہمارے. اچھا بابو جی، میں آپ کو یہاں پر روکوں گا، یہ ہم آپ کے مزید تفصیل جانتے ہیں. مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں کہ آپ کے فیملی ممبرز کتنے ہیں، بہن بھائی کتنے ہیں آپ لوگ؟ تھوڑا سا ہمارے لوگوں کو یہ بھی پتہ چلے کہ مناد صاحبان جو ہیں وہ کس طریقے سے جو ہے اپنے خاندان میں سے چنے جاتے ہیں، کیونکہ بعض اوقات خاندان میں سے بھی موٹیویشن ملتی ہے اور پھر ہم دوسروں کو دیکھ کے، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ سسٹر صاحبات کو دیکھ کے آپ نے یہ بلاہٹ کو پہچانا. تو تھوڑا سا خاندانی طور پہ بتائیں کہ خاندان میں آپ کو بلاہٹ کا کیا عنصر ملتا تھا؟ ہم 4 بھائی اور 3 بہنیں ہیں، جہاں گاؤں میں کام کرتے، گاؤں میں کھیتی باڑی کرتے اور گاؤں کے حالات کے مطابق ہم کام کرتے تھے. میری پھوپھو کا بیٹا بابو نذیر، ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. وہ سسٹر روزا فرانسس ان کا بھائی، جو ہمارے لیے سب سے بڑا فیملی میں ہمارے لیے ہمارے سنبھالنے والا، ہمیں دیکھنے والا، ہمیں مشورہ دینے والا اور اس طرف جو ہمیں راہ پر لگانے والا. ان کو دیکھ کر، ان کو متاثر ہو کر سسٹر کے ساتھ خدمت کر کے آلٹر بوائز کے ذریعے اور پھر چرچ میں، اور سسٹر نے بہت، سسٹر ڈومنیکن سسٹر جو ہمارے پیرش میں تھی، ان کے ذریعے سب سے بڑا آج میں اپنی اس خدمت میں اپنے باپ اور اپنے ہم خدمت بھائی بابو نذیر انتنی کا شکر گزار ہوں. ان کو یاد کرتا ہوں اور جن کے وسیلہ سے میں کیٹیکسٹ ٹریننگ سینٹر اور مکمل کر کے تعلیم آج ایک مناد ہوں. اچھا، تو آپ لوگ کتنے بہن بھائی تھے بابو جی؟ 4 بھائی اور 3 بہنیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا، آپ کا یہ سفر جو ہے وہ تو جیسے آپ نے بتایا کہ آپ کے جو بھائی تھے بابو نذیر اینتھنی جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں، انہوں نے کافی آپ کی مدد کی. پھر آپ نے تھوڑی دیر پہلے یہ بھی بیان کیا ہے کہ کیسے آپ نے اپنی یہ تعلیمی سفر کو مکمل کیا، گریجویشن مکمل کی اور آپ اسلام آباد آ گئے. اب اپنے اسلام آباد میں جو خدمات بابو جی آپ نے سر انجام دی ہیں، میں چاہوں گا کہ ہمارے لوگ وہ بھی جانیں کہ آپ نے اسلام آباد میں کون کون سی ذمہ داری اور کہاں کہاں پر خدمات سر انجام دی ہیں. جی فاضل جی، میں نے 2003 میں فادر جان ایون کے ساتھ، فادر آصف جان کے ساتھ خدمت کا آغاز کیا. سب سے پہلے میں نے F74 والے سیکٹر میں کام کیا اور پیرس کی تمام تر ذمہ داریاں جو ایک معاون ہونے کے ناطے، کیٹیکسٹ ہونے کے ناطے میرے ذمے آتی تھی. میں بڑی خوش اسلوبی سے، فادر صاحبان آج بھی ڈائسس میں موجود ہیں، ان کے ساتھ مل کر کوشش کرتا ہوں کہ بڑی خوش اسلوبی سے کام کیا جائے. پھر 100 کوارٹر میں مجھے اپوائنٹ کیا گیا. 100 کوارٹر میں ہمارے کیتھولک چرچ کا ایک چھوٹا سا جھگڑا چل رہا تھا، جہاں کے پروٹسٹنٹ نہیں چاہتے تھے کہ یہ چرچ بنے. اس کے لیے برادری میں دو طرح کا جھگڑا تھا، جس کے کافی مسائل تھے اور وہاں مجھے اپوائنٹ کیا گیا اور میں وہاں سے جانا نہیں چاہتا، لیکن فادر آصف جان نے کہا کہ نہیں، آپ نے جانا ہے. اور وہ معاملہ خدا کے فضل سے حل ہوا. وہاں پھر فادر رحمت حاکم صاحب نے وہاں چرچ بنوایا، جس پہ پاپا سفیر نے برکت دی. اس کے بعد کچھ عرصہ کے بعد پھر حال ہی میں فادر سلویسٹر جوزف نے اس چرچ کو بڑا کر کے آج کلیسیا کے لیے بہت بڑا چرچ بنا کر وہاں بشپ صاحب آئے اور اس کی بلیسنگ ہوئی اور 29 نومبر کو اس کی بلیسنگ ہوئی اور وہاں پھر مجھے اپوائنٹ کیا گیا. اب میں وہاں کلیسیا کے ساتھ خدمت کرتا ہوں اور اس خدمت میں اسلام آباد کے تمام علاقوں میں، تمام بستیوں میں تقریباً میں نے ہر خاندان کے ساتھ میری ملاقات ہوئی اور میں نے بڑے اچھے طریقے سے اپنے آپ کو، اپنی خدمت کو پیش کیا، جس کا رسپانس آج بھی مختلف لوگوں، خاندانوں کے ذریعے کلیسیا میں موجود ہے. ٹھیک ہے. اچھا بابو جی، آپ کو تقریباً 23 سال ہونے والے ہیں اس مناد کی خدمت میں اور
मुबशरान अंजील होते हुए। तो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को ये भी बताइए कि इन 23 सालों में आपके ईमान को तक़वियत कैसे मिली है एक मुनाद होते हुए, क्योंकि बाज़ औक़ात हम लोग शायद सिर्फ इसी अपने जो दुनियावी काम है और उसको अपने ज़िम्मेदारी को पूरा करने में लगा देते हैं, लेकिन क्या कभी ऐसा भी आपकी ज़िंदगी में कोई वाक़या आया कि जिसमें आपने महसूस किया हो कि हाँ दर हकीकत खुदा मेरे साथ और मैं सही जगह पे हूँ? जी फादर जी, जैसे मैंने आपको बताया 23 सालों में नहीं बल्कि हर रोज़ ये लम्हा हमारी ज़िंदगी में, मेरी ज़िंदगी में ख़ुसूसन आता है कि नशेब व फराज आते हैं, मुश्किलात आती है, परेशानियाँ आती हैं, नाकामियाँ आती हैं। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि शायद आज ये काम हो रहा है, कल नहीं होगा, लेकिन कल आने वाला जो है वो उस ईमान को मजबूत करता है कि जिस तरह मैंने बताया कि सबसे बड़ा ये हमारे लिए ये चर्च का मसला था जो बरादरी में था, और वो भी बरादरी ने बड़े खुश असलूबी से उसकी सुलह हुई और उस चर्च का नाम मलका सुलह मुकस्सम मरीम के वसीला से उसका नाम मलका सुलह रखा गया। और आज भी मैं समझता हूँ कि बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि मसाइल भी आए हैं, मुश्किलात भी आई हैं, लेकिन हर रोज़ जो मुकस्सम मरीम है वो मेरे लिए, मैं समझता हूँ कि मेरे लिए तक़वियत और ईमान की बढ़ोतरी का वसीला है। इसीलिए जहाँ भी आज रोज़ी ग्रुप है वो रोज़ी ग्रुप के वसीला से ही हमें ख़ानदानों में तक़वियत मिलती है। ख़ानदानी रोज़री की इबादत जो है वो हमें दिन ब दिन मजबूत करती है, और हर रोज़ जब हम इकट्ठे होकर ख़ानदानी तौर पर रोज़ी पढ़ते हैं तो उस मुश्किल पर, उस प्रॉब्लम पर, उस तमाम तर ख़तरे पर जो कुछ भी हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी या बुलाहट में आती है वो मुकस्सम मरीम और खुदा का पाक कलाम है। जब हम रोज़ी की इबादत पर्सनली करते हैं, लोगों के साथ मिलकर करते हैं, तो वो हमारे लिए क़ुव्वत बनती है, और उसी क़ुव्वत से हम हर आजमाइश पर फतह पाकर आज तक इस खिदमत को जारी रख रहे हैं। बेशक बाबूजी, खुदा हर रोज़ हमारी मदद करता है। उसने खुद फरमाया कि दुनिया के आखिर तक हर रोज़ तुम्हारे साथ हो, तो वो दर हकीकत साथ होता भी है। ये हम पे मुनसर है कि हम खुदा को अपने साथ रखना चाहते हैं या नहीं। वो अपने वादे के मुताबिक साथ रहता है। हम बाबूजी बात को मज़ीद बढ़ाते हैं। हमारा ये चैनल, ये प्रोग्राम जो है बुलाहट और ख़िदमत बड़े शौक़ से देखा जाता है, तो इसमें नौजवान भी देखते हैं, बुज़ुर्ग भी देखते हैं, बच्चे भी देखते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप अपने इस 23 साल के तजर्बा से हमारे नौजवानों के लिए कोई पैगाम दे कि बुलाहट को कैसे पहचान सकते हैं और बुलाहट का जवाब अपनी ज़िंदगी में कैसे दिया जा सकता है, और बुलाहट किस तरह की होती है कि हम लोग उसमें अपने आप को वफादारी से चला सकें। जी फादर जी, नौजवानों को मेरा पैगाम है, बल्कि हर सुनने वाले आवे मारिया टीवी को सुनने वाले को मेरा ये पैगाम है कि जब भी हम खुदा के साथ वफादार होते हैं, अपने ख़ानदान के साथ वफादार होते हैं, सबसे पहली बात जो है वो फर्मा बरदारी है। कोई भी माँ बाप अपने बच्चे के लिए बुराई ना चुनता है, ना बुराई में जाने देता है। इसलिए कोशिश करता है, माँ बाप की हर कोशिश होती है कि वो अपने बच्चों को हर तरह के ख़तरे से महफूज रखे। इसीलिए वो उनकी तरबियत करते हैं, उनको मना करते हैं, जिसकी वजह से शायद नौजवान आज माँ बाप से भी दूर हैं, चर्च से भी दूर है। जब उनको बुरी राह से रोका जाता है, आने वाले ख़तरात जिनको माँ बाप या चर्च या कलीसिया समझती है, जब उनकी निशानदेही की जाती है तो नौजवान उनसे किनारा कशी करते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज मेरे लिए, जो मेरी खिदमत में, या मैं समझता हूँ कि दर्स यह है कि हम प्यार के साथ पोलाइटली उनके साथ बात करें, काउंसलिंग करें, मीटिंग करें, और नौजवान जो है वो अपने बुज़ुर्गों से सीखे। जिस तरह हम ईमान की कहानी या ईमान की निजात की कहानी अपने बुज़ुर्गों से सीखते हैं, किस तरह बाप इब्राहिम को खुदा ने बुलाया, किस तरह खुदा ने हज़रत नूह को तूफ़ान से बचाया, किस तरह खुदा ने सदरत मुस्तफ़ नजू को ईमान के वसीला से जलती हुई आग से बचाया। अगर हम अपने बुज़ुर्गों से निजात और ईमान सीख सकते हैं तो आज का नौजवान भी अपने बुज़ुर्गों से खुदा का प्यार और खुदा की मोहब्बत सीख कर फर्मा बरदार कर निजात तक पहुँच सकता है। क्योंकि खुदा ने हर इंसान को, नौजवान हो या बुज़ुर्ग हो या बड़ा हो, सबको अपनी बुलाहट बुलाया इसलिए है ताकि वो उस बादशाही, उस मोहब्बत, उस निजात में शामिल हो। और वो शामिल हो सकते हैं हम खुदा के कलाम से, अपने बुज़ुर्गों की ईमान के तजर्बात से और उन ईमान की दुआओं से जो माँ बाप अपने बच्चों के लिए हर रोज़ खुदा के हजूर नज़र गुजरानते हैं। बेशक बाबूजी, आपने बजा फरमाया। नौजवानों, देखिए बाबूजी की इस खूबसूरत बात से हम लोग अपने आबाई कलीसिया जो है, या जो हमारे
مذہب میں ہمارے مسیحت میں جو بزرگ ہو گزرے ہیں ہم ان کی زندگیاں دیکھیں، انبیاء کرام کی زندگیاں دیکھیں، مقدسین کی زندگیاں دیکھیں کہ خدا ہر ایک کو جب بلاتا ہے تو انداز فرق ہو سکتے ہیں لیکن بلاہٹ جو ہے اس کو پہچاننا یہ سب سے بڑی بات ہے، اور جب بلاہٹ کو پہچان لیتے ہیں پھر ہم جا کے اپنے خداوند کے ساتھ میں الحاق کرتے ہیں، اور بلاہٹ خدا کا ایک تحفہ ہے۔ ہم سبوں کو اپنی بلاہٹ کو پہچاننا ہے کیونکہ خدا سب کو بلاتا ہے، اور بلاہٹ مختلف طرح سے ہو سکتی ہے لیکن اس میں قائم رہنا، وفاداری اور تابعداری سے چلنا یہ سب سے بڑی بات ہے۔ بابو جی آپ جانتے ہیں کہ یہ ڈائسس کے 75 سالہ جوبلی اس سال ہم منا رہے ہیں جس کا آغاز ہم کر چکے ہیں، اور ان قریب جو ہے ہم لوگ جوبلی کو بڑے دھوم دھام سے منانے بھی والے ہیں۔ تو آپ ان 75 سالہ جو ڈائسس کی جوبلی ہے کیا سمجھتے ہیں کہ ڈائسس کی جو کامیابیاں ہیں اور ڈائسس میں جو واقعات ہوئے مشنری لحاظ سے یا جو بھی، تو تھوڑی سی آپ اس کے بارے میں کچھ اپنے ایمان کو دیکھتے ہوئے روشنی ڈال سکتے ہیں کہ ڈائسس میں آپ نے ایمان کو کیسے مضبوط ہوتے دیکھا ہے؟ جی فادر جی، میں نے جہاں تک میں نے سنا اور میں نے آ کر اس ڈائسس میں کام کیا، آج ہم 75 سالہ جبلی منا رہے ہیں۔ 75 سالہ ایمانداروں کی محنت اور 75 سالہ ان بلاہٹ کے مشنریوں کی جنہوں نے اپنی بلاہٹ کو پہچانا اور اپنی بلاہٹ ہمیں بانٹی، اس بلاہٹ پر کام کر کے عملی نمونے سے ہمارے لیے ایمان کی راہ تیار کی۔ آج وہ جو بیج بویا گیا تھا 75 سال پہلے، آج ایک تنا بار پھلدار درخت بن چکا ہے، جس کے بہت سارے پیرشز، بہت سارے مشنری سکول، مشنری ادارے، بہت سارے اس ڈائسس کے وسیلہ سے لوگوں نے روحانی طور پر، ایمانی طور پر اور خاندانی طور پر ترقی کی ہے۔ مختلف طرح سے ادارے جو ہے وہ مشینری جو ہے وہ کام کاری ہے، اور ہم سب کا کام مختلف اداروں کے لیے بشپ صاحب کے ساتھ مل کر ان کے ساتھ ایک ہو کر اپنے اپنے ذرائع سے، اپنے اپنے طریقے سے اس انجیلی بشارت کو دوسرے پھیلانا ہے۔ اور وہ پھل 75 سالہ جو درخت لگایا گیا تھا، آج ہم اس کا پھل دوسروں کی زندگی میں دیکھ رہے ہیں اور ہم اس کو کھا رہے ہیں۔ یہ خوشی ہمارے لیے، ہم خوش قسمت ہیں۔ آج کا یہ نوجوان، آج یہ ڈائسس کے لوگ، آج یہ ڈائسس کے پیرش کے تمام خاندان، آج تمام فادر صاحبان، آج تمام سسٹر صاحبان، منار صاحبان اور تمام ٹیچرز جنہوں نے اس ڈائسس کو اس خوشی میں خدا نے شامل کیا، تاکہ وہ اپنے بزرگوں کی محنت کو یاد کرتے ہوئے اس ایمان کے وسیلہ سے اپنے آنے والی نسل کے لیے اس نمونے کو، ایمان کو دوسروں میں بانٹنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ بے شک یہ ایک تاریخی جملہ اور مشاہدہ بھی ہے کہ درخت کوئی لگاتا ہے، پھل اس کا کوئی کھاتا ہے۔ تو ہم لوگ جو ابھی ڈائسس میں کام کر رہے ہیں، یقیناً ان مشنری حضرات کے لگائے ہوئے بیج سے جو درخت بنے ہیں، ہم لوگ اس کی شاخیں، اور وہیں پہ ہم لوگ خدمت کر رہے ہیں اور پھل بھی حاصل کر رہے ہیں، پھل دے بھی رہے ہیں۔ بابو جی آپ سے بات چیت کر کے بڑا اچھا لگا۔ آخر میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے نوجوانوں کو کوئی خوبصورت سا پیغام دیجئے تاکہ وہ اپنی زندگی میں ایمان میں اور زیادہ تقویت پا سکیں۔ جی فادر جی، میری دعا ہے اور خدا سے یہ اپیل ہے کہ وہ اپنا فضل ہر ایک نوجوان پر نازل کرے، جس طرح اس نے یوئیل نبی کے ذریعے فرمایا کہ میں آخری زمانے میں ہر بشر پر اپنی روح انڈیلوں گا، اور وہ روح ہمارے خاندانوں میں بپتسمہ کے ذریعے خاندان اور کاہل نے ہماری زندگی میں ہمارے لیے خدا سے مانگے اور خدا نے نازل فرمائی ہے۔ آج اس روح کی آواز سننے کی ضرورت ہے۔ ہر نوجوان کو خدا نے بلایا ہے، زندگی دی ہے، تحفے دیے ہیں، ماں باپ جیسی برکت دی ہے۔ اب تو نوجوانوں کو خدا نے تمام تر سہولتیں دی ہیں جن کے وسیلہ سے ہم اپنی خاندانی زندگی میں خوشی اور کلیسیا میں ترقی لا سکتے ہیں، اور یہ نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ نوجوان کلیسیا میں وہ اعلیٰ کار ہیں جن کے وسیلہ سے انجیل کی بشارت غیر قوموں تک جا سکتی ہے۔ جس طرح ہمارے نوجوان، خواہ وہ مشنری، خواہ وہ ٹیچر ہے، خواہ وہ کمپیوٹر آفس ہے، خواہ وہ گورنمنٹ میں ہے، خواہ وہ کسی بھی آفس میں کام کرتے ہیں، تو آج نوجوانوں کے لیے وہ خدا کا کلام، وہ پیغام جو ہم کاہن کے ذریعے اتوار کو سنتے ہیں، وہ پیغام در حقیقت نوجوانوں کے ذریعے مختلف لوگوں تک، بلکہ ہر انسان تک جن سے وہ ہر روز ملتے ہیں، ان کے ساتھ بانٹا جاتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ نوجوان
آج کلیسیا میں بہت اہم اہمیت کا حامل ہے، اور اگر نوجوان خدا کی آواز کو سن کر اپنے اس رویے سے اس بات کو دوسروں میں بانٹے، یہی نبی کا کردار ہے، یہی خدا نے بپتسمہ کے ذریعے ہم سب کو بلایا ہے۔ اور مقدس پالوس ہمیں یاد لاتے ہیں کہ تم شاہی خانت برگزیدہ قوم اور چنی ہوئی نسل، یعنی بپتسمے کا مشن اور مقصد یہی ہے کہ ہر نوجوان، ہر مرد و زن جس نے خدا یسوع مسیح کی نام پر بپتسمہ لیا، اس کے مشن کو دوسرے بانٹنے کا حصہ دار اور ذمہ دار ہے۔ یہی ہماری خدمت ہے، یہی ہماری بلاہٹ ہے کہ ہم اس مسیح کو جو ہمارے لیے انسان بنا، زمین پر آیا، دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا، اور ہمارے ایمان کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھ کر اس نے ہمیں گناہوں کی موت کی نجات بخشی، تمام بیماریوں سے فتح دینے کے لیے اس نے بلایا۔ آج ہم سب شاید اس زمانے میں، دنیا میں شاید کسی اور کو نجات دہندہ ڈھونڈتے ہیں، اسی لیے رسوائی، اسی لیے مشکلات، پریشانیوں میں شکار ہیں۔ لیکن جب بھی ہم مصرف بیٹے کی طرح خدا کے حضور آ جاتے ہیں تو ہم نجات پاتے ہیں۔ نوجوانوں سے میری یہی اپیل ہے، یہی گزارش ہے، اور خدا سے دعا ہے کہ خداوند ہر نوجوان کو مصرف بیٹے جیسا فضل دے، تاکہ وہ اپنی زندگی کو اپنے والدین، ماں باپ کے ساتھ، روحانی ماں باپ اور دنیاوی خاندانی ماں باپ کے ساتھ مل کر خدا کی بادشاہت میں پیش کرنے اور اس میں شامل ہونے کا وسیلہ بنائے۔ بے شک نوجوانوں، آپ نے سن لیا ہے کہ بابو جی نے خوبصورتی سے پیغام دیا آپ کو کہ آپ نے والدین کی تابع داری کرنی ہے، جو ذمہ داری ملتی ہے اس کو بھی احسن طریقے سے نبھانا ہے، اور اوبیڈینس کو ہمیشہ اپنی آنکھوں کے سامنے رکھنا ہے۔ نوجوان در حقیقت ہمارا مستقبل ہے۔ میں بابو جی بہت بہت مشکور ہوں آپ کا کہ آپ نے آج وقت نکالا ہمارے اس آوے ماریا کیتھلک چینل کے لیے، اور میں اپنی ساری ٹیم کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آخر میں پھر سے اپنے چوپانے اعلیٰ آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کا مشکور ہوں، جو ہمیں یہ مواقع فراہم کرتے ہیں اور در حقیقت چاہتے ہیں کہ یہ بلاہٹ اور یہ جو بلاہٹ کی کہانی ہے یہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو میری آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ جب بھی یہ چینل دیکھیں، اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ یہ ایمان کی کہانیاں صرف چند لوگوں تک نہیں بلکہ ساری دنیا تک پہنچ سکیں۔ میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ خیال رکھیے، پھر جلدی ملیں گے۔ خدا حافظ۔ May God bless you all.